أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم معزز ناظرین السلام علیکم اپنی ایک نئی اسلامک ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں معزز ناظرین آج جو قرآنی عمل میں آپ کی خدمت میں لایا ہوں یہ بالوں کے تمام مسائل کے لیے بہت ہی مجرب عمل ہے جس بہن بھائی کو بھی میں نے یہ عمل بتایا تو یقین کریں اس کا 100% ریزلٹ آیا ہے بالوں کو گرنے سے روکنا بالوں کو گھنے کرنا بالوں کو کالا کرنا بال لمبے کرنا بالوں کو خشک سکری سے بچانا یہ سب بیماریاں اس قرآنی عمل سے ختم ہو جائیں گی حتیٰ کہ کچھ بھائیوں کو گنج پن کا مرض تھا اس قرآنی عمل سے ان کے سر پر بال آ گئے ہیں آج وہ ایک خوشگوار زندگی گزار رہے ہیں وز ناظرین کلام الہی میں بڑی طاقت ہے ناممکن کام بھی ممکن ہو جاتے ہیں وز ناظرین یہ اللہ پاک کے دو بہت پیارے نام ہیں یہ دو اسم مبارک آپ نے ایک کنگھی پر پڑھنے ہیں انشاءاللہ تعالی وہ کنگھی جو ہے وہ آپ نے اپنے بالوں پر پھیرنی ہے انشاءاللہ تعالی آپ کے بال گھنے لمبے کالے اور خوبصورت ہو جائیں گے وظیفہ کا طریقہ بتانے سے پہلے آپ سے چھوٹی سی گزارش ہے کہ ویڈیو کو مکمل دیکھیں تاکہ پورا عمل آپ کو سمجھ میں آ سکے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی لازمی کر دیں تاکہ ہماری آنے والی جو نئی ویڈیوز ہیں وہ آپ تک بآسانی پہنچ سکیں اور گھنٹی کے نشان کو بھی پریس کر دیں تاکہ ہمارا آنے والے نئے وظائف ہم جو بھی نئے وظائف اپلوڈ کریں وہ آپ تک پہنچ سکے اور ہماری ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک اور شیئر کریں تو آئیے اب آپ کو اس مجرب قرآنی عمل کا طریقہ بتاتے ہیں آپ نے ایک نئی کنگھی لینی ہے جو کہ پہلے استعمال نہ ہوئی ہو پھر یہ کنگھی دائیں ہاتھ میں پکڑنی ہے اور پھر پوری بسم اللہ شریف پڑھنی ہے یعنی بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنی ہے پھر 7 مرتبہ اللہ تعالیٰ کے یہ دو نام یا اللہ یا باریو پڑھنے ہیں پھر کنگھی پر دم کرنا ہے یعنی کنگھی پر پھونک مارنی ہے پھر یہ کنگھی اپنے بالوں میں پھیرنی ہے آپ نے 41 دن یہ عمل کرنا ہے عمل کے دوران نماز پنجگانہ بھی ضرور ادا کرنی ہے کسی مجبوری کی وجہ سے اگر خواتین یہ عمل نہ کر سکیں یعنی کچھ دن ناغا ہو جائے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے ناغے کے دن شمار کر لیں یعنی جتنے دن ناغا کیا ہے اتنے دن بعد زیادہ پڑھ لیں لیکن ایک بات نوٹ کر لیں کہ عمل کا جو طریقہ بتایا ہے اس پر عمل ضرور کرنا ہے روزانہ بال اچھی طرح دھو کر کنگھی کرنی ہے کنگھی کرتے وقت یہ تصور دل میں لازمی رکھنا ہے کہ انشاءاللہ تعالی میرے جو بال ہیں وہ لمبے ہوں گے کالے ہوں گے تو انشاءاللہ تعالی اس وظیفے سے بالوں کے تمام مسائل حل ہو جائیں گے اس وظیفے کی اجازت کے لیے نیچے کمنٹ ضرور کریں اور ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کر دیں اور گھنٹی کے نشان کو بھی پریس کر دیں تاکہ ہم جو بھی نیا وظیفہ اپلوڈ کریں وہ آپ تک پہنچ سکے انشاءاللہ تعالی ہم ایسے ہی مفید وظائف لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے رہیں گے اللہ تعالی آپ کا حامی و ناصر ہو والسلام اللہ حافظ